वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए और आप देख सकते हैं कि बड़ा रश है, लोग जो है वो ईद को बहुत ज्यादा इंजॉय करें, तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ईद मुबारक। आपको भी ईद मुबारक। खैर मुबारक। ईद मुबारक। ईद मुबारक। ओके जी, जल्दी से मुझे बता दें क्या बनाया आज। आज जी हमने चांपे बनाई है, कलेजी बनाई है। कलेजी बहुत मजे की लगती है ना जी? बहुत मजा। ओके, अच्छा मुझे बताएं क्या कुर्बानी क्या की आपने? बकरे। बकरे की। अच्छा कभी ऊँट किया जिंदगी में? नहीं, अभी तक एक्सपीरियंस नहीं। चले डोडा खाया है कभी उसका गोश्त? नहीं। ओके चले जी, मुझे बता दें कि बकरी को तो इंग्लिश में गोट कहते हैं, बकरे को क्या कहते हैं? बकरे को, बकरी को गोट कहते हैं, बकरे को क्या कहते हैं? बकरे को भी गोट ही, आई थिंक सो। गोट। अभी अभी बकरा खाया, ये भी नहीं पता। रेसिपी शेयर कर देती हूँ। चले जी सामने देखना पड़ेगा, सामने देखे। चांप की एक रेसिपी हमने बनाई है आज। चांपों को बॉईल किया है, अच्छी तरह वॉश करके अदरक लहसुन लगा के उसको, और फिर बॉईल किया है। बॉईल करने के बाद उसको हमने अंडे में पेपर, ब्लैक पेपर, सॉल्ट डाल के मिक्स करके और फिर उसको फ्राई किया है। चांपों को उस अंडे के अंदर डिप करके हमने फ्राई किया और बच्चों को, सबको, बड़ों को बड़ा ही पसंद आया और बड़ा मज़ा आया। अरे वाह ज़बरदस्त। और आप बताएं आप क्या शेयर करेंगी? हम एक गाना गा देंगे। दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, कैसी जमीन और आसमां इनके सिवा, जाना कहाँ, पढ़ती रहे ये रोशनी, चलता रहे ये कारवां, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान जा जा पाकिस्तान। जबरदस्त। लाहौर न्यूज की तरफ से आप लोगों के लिए गिफ्ट, कर्शी जामे शीरी की तरफ से भी आप लोगों के लिए गिफ्ट। थैंक यू सो मच। यू मोस्ट वेलकम। जी नाजरीन बड़ा मजा आया, किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। ईद मुबारक। ईद मुबारक सबको। थैंक यू। ईद मुबारक। ईद मुबारक। तुमने मुझे पहले ईद मुबारक क्यों नहीं कहा? क्या मैं तुमसे नाराज हूँ? ईद मुबारक। ओके जी, अच्छा जी मुझे बताओ कि क्या कुर्बानी की? बकरे की। बकरे को लेके घूमे? उसे डर लग रहा था। वो डर लग रहा है। डर लग रहा था, यही तो टाइम होता है उसको तंग करने का। चलो नहीं, तंग नहीं करना उसको, प्यार करते हैं, ठीक है? ओके, अच्छा जी मुझे ये बता दें कि बकरा खरीदते वक्त जब आप है वो क्या पूछते हैं उससे, कैसा है, लेने कौन जाता है? मेरे हस्बैंड जाते हैं और ऐसी कोई वो नहीं होती। मुझे तो कोई खास जानवरों के बारे में नहीं पता कि उसको कैसे। अच्छा, अच्छा हाँ, मैं ये बता सकती हूँ कि ईद पे गोश्त कैसे पकाएं जो आपके लिए। अच्छा पहले मुझे ये बताएं गोश्त सारा कितने बजे तक बांट दिया था? बस जैसी कुर्बानी उसके थोड़ी देर बाद ही। गरीबों को सही से दिया था? हाँ जी। खानदान वालों को तो नहीं भर भर के दे दिया? नहीं नहीं, जिस पक्की गल है। हाँ जी पक्की बात। ओके जी गुड हो गया। चले जी मुझे बता दें कि बकरे के कितने स्टमक होते हैं? ये तो सबको पता है उसके पाए कितने होते हैं, है ना? ये पता है उसके स्टमक कितने होते हैं? एक ही होता है। मुझे नहीं पता स्टमक कितना होता है, बस ये पता है कि पाए कितने होते हैं। खाने वाली चीज का पता है। और लीजिए लालची। क्या शेयर करेंगे हमारे साथ? मैं ये शेयर करूंगी कि जो गोश्त है उसको कैसे इजीली डाइजेस्ट बनाया जा सकता है कि वो हमारी बॉडी में मतलब जल्दी हजम हो जाए, कि बजाय उसको कि हम टमाटर और ढेर सारी वो सब्जियों के साथ पकाएं, हम उसको स्टीम में पकाएं और जब उसको गला के उसको स्टीम में और ब्लैक पेपर बस डालें और सिरका डाल के खाएं, तो वो जल्दी हमारे बॉडी के साथ वो डाइजेस्ट हो जाता है, वरना मतलब भारीपन। वो ऐसी बात है जी पक्का? ढेर सारे टमाटर और दही और वो इस्तेमाल करेंगे तो वो मतलब भारीपन पैदा करेंगे। वाह जी वाह, ये तो आपने बड़ी काम की बात बताई। अच्छा जी मुझे बेटा बता दो क्या सुनाने वाले हो? पोएम। सामने देखे सुनाओ। बाबा ब्लैक शीप हैव यू एनी वूल? यस सर थ्री बैग्स वूल, वन फॉर द मास्टर एंड वन फॉर द डेम,
and one for the little boy who lives down the lane. Wow! Very nice. Lahore News ki taraf se aapke liye gift. Karshi Jame Shiri ki taraf se bhi aapke liye gift. جی ناظرین بہت پیارا بچہ تھا بڑا مزہ آیا اور انہوں نے بہت اچھی بات بتائی عید والے دن آپ کو جب مٹن یا بیف جو بھی کھاتے ہو نا اس کے بعد ایک بھاری بھاری فیلنگ آتی ہے تو اس کے لیے انہوں نے حل بتایا تو وہ آپ اپلائی کریں اور خوب کھائیں کسی اور سے بات کریں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام بریرا آپ کا نام حیدر عید مبارک خیر مبارک اوکے جی مجھے بتاؤ کیا قربانی کی ہم نے بکرا دیا آج بکرا اوکے مجھے بتا دو بکرے کا کیا کھاتی ہو مزے کا کیا لگتا ہے اس میں مزے کا کوفتے شامی کباب سب کچھ ہی اوکے جی میں نہیں پسند وہی نہیں پسند تمہیں چلو جی سوال کرتے تم سے ٹھیک ہے جی سوال کرتی بکرے کی عمر کا اندازہ کیسے لگایا جاتا ہے اس کے دانتوں سے دوندا ہے کہ چوگا ہے وہ کیسے پکڑے دوندا ہے چوگا ہے کیسے دوندا ہے کہ چوگا ہے اوکے جی اچھا کیا ہوتا ہے تو لے لیتے ہو دوندا لیتے ہو نہیں لیتے وہ بھی کبھی کبھی لے لیتے سارا ڈیمانڈ کس کی ہے چوگے کی چوگا کی اچھا چلو جی مجھے بتا دو کیا ریسیپی شیئر کیا آپ لوگوں نے شیئر کر میں ایک ٹپ شیئر کروں گی کہ اگر آپ اب اوبویسلی عید بڑی عید ہے اس کے بعد سب نے کوفتے اور شامی کو آپ سب کچھ بنانا ہے تو کوفتے بناتے ہوئے اگر میں کو اچھی طرح سے اس کا پانی خشک کر دیا جائے نا تو کوفتے اس کے اچھے بنیں گے اس کے نمک بھی تھوڑا سا آگے کم ڈالیں وہ اگر نمک تھوڑا سا ڈالیں اور پانی اس کے اندر رہے تو وہ کوفتے ڈھیلے ڈھیلے سے بنتے ہیں اچھا میں گانا شیئر کر رہا تو سفر میرا ہے تو ہی میری منزل تیرے بجنا گزارا اے دل ہے مشکل زبردست لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ کرشی جامع شیری کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ ویلکم جی ناظرین کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام عید مبارک خیر مبارک اوکے جی چلے جی مجھے بتا دیں کہ کیا قربانی کی قربانی ہم لوگوں نے بکرا بھی کیا اور گائے بھی کیا اوکے زبردست مجھے بتائیں کھانے میں زیادہ آپ کو کیا پسند ہے بکرا یا کھانے میں کی پسند ہے مٹن مٹن ہم چکن کے عادی ہیں لیکن اتنا پسند نہیں ہے لیکن یہ ہے کہ قربانی کی ہے تو پھر مٹن کھانا ہی کھانا ہے اوکے چلے جی سوال کرتے ٹھیک ہے مجھے بتائیں بکرے کی اوپر والی جو ہے اس میں کتنے دانت ہوتے ہیں کس میں بکرے کے جو اوپر والے دانت ہیں وہ کتنے ہوتے ہیں اس کے دو ہی دانت ہوتے ہیں اوپر والے دو دانت ہی ہوتے ہیں میں نے تو جب بھی دیکھے ہیں دو دانت دیکھے نیچے دیکھے ہوں گے اوپر کتنے ہوتے ہیں اوپر والے دانت دیکھنے کا کبھی میرا تجربہ نہیں ہوا اوکے جی پھر بتائیں کیا شیئر کریں گے شیئر کروں گی میں آپ کے ساتھ ریسیپی کیونکہ آج ہم لوگ گھر میں تھے صبح قربانی کی ہے اور قربانی کے بعد اب جو ہے کھانا بنا کے ابھی ہم فری ہو کے باہر نکلے ہیں اور شیئر میں آپ سے کیا کروں ریسیپی کر لوں مٹن کڑھائی کی ریسیپی شیئر کرتی ہوں کہ ہم نے اس میں پیاز ٹماٹر اور ادرک لہسن پیسٹ ڈال کے ہری مرچیں ڈال کے سب کچھ اوپر رکھ دیا گوشت اس کو پانی ڈال کے رکھ دیا دہی ڈال کے سب کچھ اکٹھا ڈال کے رکھ دیا اور دین اس کے بعد اس کو 50 منٹس کے لیے آپ چولہے پہ رہنے دیں اور آفٹر 50 منٹس جب آپ چولہے سے اس کو اتاریں گے تو وہ ریڈی ہوگا زبردست لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ کرشی جامع شیری کی طرف سے بھی آپ کے لیے گفٹ تھینک یو ویلکم جی ناظرین کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام عید مبارک خیر مبارک کیا نام ہے آپ کا حوریا رئیسہ روحیل فیروز ہے میں کیا کرتے ہو پڑھتا ہوں میں بھی پڑھتا ہوں سوری کیا کرتی ہو پڑھ رہی ہوں میں بھی پڑھ رہی ہوں اوکے چلو جی مجھے بتاؤ کیا قربانی کی بکرا کیا بکرا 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 اس کو خوب گھمایا بہت گھمایا اس کو انجوائے کیا ہاں وہ بھی اس نے بھی انجوائے کیا ہم نے بھی انجوائے کیا اوکے چلو جی مجھے یہ بتا دو کہ بکرے کے کتنے اسٹمک ہوتے ہیں بکرے کا ایک ہی اسٹمک ہوتا ہے بکرے میں ایک حصہ ہوتا ہے نہیں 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 اسٹمک زیادہ ہوتے ہیں کتنے ہوتے ہیں سوچیں دو ہوتے ہیں کوئی بات نہیں کیا شیئر کریں گے آپ لوگ
میں یہ شیئر کروں گی کہ ہم لوگ یہ جو عید کے بعد جو ہم اسپیشلی گن پھیلاتے ہیں کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے, ہمیں اپنے ملک کو صاف رکھنا چاہیے کیونکہ نیو نئی حکومت آئی ہے تو ہمیں اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے, ان کا ساتھ دینا چاہیے صفائی میں. اور آپ لوگ سٹارٹ کرتا ہوں. ندیا کا پانی بھی خاموش بہتا یہاں, کھلی چاندنی میں چھپی لاکھ خاموشیاں, بارش کی بوندوں کی ہوتی کہاں ہے زبان, سلگتے دلوں میں ہے خاموش اٹھتا دھواں, خاموشیاں ایک ساز ہے تم آ گنگنا لے ذرا, بے قرار ہے بات کرنے کو کہنے دو ان کو ذرا, تیری میری خاموشیاں. زبردست, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. کرشی جامع شیری کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. کرشی جامع شیری کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے گفٹ. تھینک یو. جی ناظرین, بڑا مزہ آیا, بہت اچھی آواز میں ہم نے گانا سنا. جی ناظرین, ٹائم ہو گیا ایک بریک کا, سو لیٹس ہیو اے بریک.